हमारा फाइबर वैसे तो तबाह हो चुका है। हमारा जो यानी हम एज ए मुसलमान जो हैं, जो हमारी रवायात थी वो हम छोड़ चुके हैं। यहाँ पाकिस्तान में ये है कि जो इस शादी की उम्र दूसरी कर लेता है तो वो मुसीबत में पड़ जाता है। यहाँ एक तो वो कहते हैं जी कि दूसरी शादी करो, तीसरी करो, चौथी करो, यानी एक बेतहाशा पाकिस्तान में नौजवान लड़कियाँ इस वक्त उम्र से ऊपर जा रही हैं, बेवाएँ बहुत ज़्यादा हैं, मसाइल हैं बहुत ज़्यादा। लेकिन पूरी इस्लामी दुनिया में शादियों पर यानी कोई कदर नहीं है और इस्लाम में भी जायज़ है 4 शादी। यहाँ पर वो कर लेता है तो यहाँ जो सौतेलापन है, पिछले जो एक वाक़या बड़ा हुआ है दिल को रुला देने वाला कि 3 बच्चे उनकी सौतेली वालदा ने घर में कैद किए रखे और जब उनको वहाँ से ट्रेस किया गया तो वो बेचारे ढांचा बन चुके थे। ये कितना यानी मुआशरे के चेहरे पर बदनमाद आ गया, ये रुला देना वाक़या। ये वाक़या कल कराची के एक इलाके में पेश आया है जहां मोहल्लेदारों की शिकायत पे पुलिस ने घर में जाती है और वो देखती है कि एक कमरे में जो बंद कमरा था उसको खोला गया तो 3 छोटी उम्र के बच्चे जो थे वो जंजीरों में जकड़े हुए थे और पानी पानी, मुझे रोटी दो, मुझे पानी दो, ये सदाएं वो बुलंद कर रहे थे। तो पुलिस ने उनको हथकड़ियों से निजात दिलाई, उनसे बातचीत की और उसको पुलिस ने उस वक्त चाहिए था कि वो बच्चों को साथ ले जाती और फौरी तौर पर किसी रफाई अदारे के हवाले कर दिया जाता। लेकिन मैं समझता हूं कि पुलिस ने वहां पर जो कोई कार्रवाई नहीं की और उन्हीं बच्चों को दोबारा उनकी सौतेली माँ के पास छोड़ के वो पुलिस चली जाती है, तो हो सकता है कि वो सौतेली माँ ने पुलिस को रिश्वत दे दी और मामला वहीं ठप हो गया हो। लेकिन ये मामला चूंकि मीडिया में आ गया और बहुत तेजी के साथ आया और पूरी दुनिया में फैल गया, तो उसके बाद आज सुबह पुलिस ने दोबारा एक्शन किया और वहां से वो तमाम अहले खाना, वो सौतेली माँ, बच्चों का सगा बाप और सौतेली माँ की बहन और 3 बच्चे, इन तीनों 6 आदमियों को लेके उन्होंने अदालत में पेश किया। अदालत ने समाअत जो है वो कल तक मुलतवी कर दी है और अदालत ने आज जो फैसला दिया है वो ये दिया है कि इनको तमाम लोगों को उसी घर में वापस ले जाए और कल दोबारा मेरी अदालत में आए और मैं इस पर फैसला दूंगा। लेकिन जो 24 घंटे का पीरियड आया है वहां अदालत ने बड़ी अहम बात की है कि वो ड्यूटी लगाई गई है कि जो 24 घंटे के बाद आपने मेरे पास आना है, इन 24 घंटों के दौरान इन बच्चों पे कोई तशद्दुद ना हो। अच्छा, ये एक वाकया तो हो गया, लेकिन असल बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ, गुजारिश करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुसलमान ममालिक में वाहिद मुल्क है जहाँ पर इस्लाम में आपको 4 शादियों की इजाज़त है और 4 शादियों की इजाज़त के बुनियाद ये है कि अगर आप 4 शादियाँ कर रहे हैं तो आप उन 4 शादियों का, उन बीवियों का नान नफका जो है, अखराजात जो है वो पूरे कर सकते हैं। कि या ऐसे ही फ्रॉड के साथ शादी कर रहे हैं, को पकड़ लिया, दूसरी को छोड़ दिया। फर्क है ना, है जी। फर्क ये है कि आप देखिए ना, अगर आप मिसाल देते हैं मिडल ईस्ट की, मिडल ईस्ट में 2 करे 3 करे उसका हमारी तरह का सिचुएशन नहीं है। हमारा दूसरी शादी इस मुआशरे में करने का मकसद यह है, एक तो यह है कि साहब का आप ससुराल के साथ दुश्मनी मोल ले लिया आपने। नंबर 2, जो अगर की है तो उस बीवी को छुपा के रखना पड़ेगा, उसका खर्चा जितना होगा वो आदमी के लिए और अजाब बन जाएगा। हालात एक जैसे नहीं रहते, जब वो करता है उसके पास वसाइल शायद ज़्यादा होते हैं। जब वो इस तरह की मुहिम जो पर आ जाए कुछ देर के लिए, तो आफ्टर ऑल उसके जो वसाइल हैं वो इजाज़त नहीं देते, तो कई दफ़ा तो मर्द खुदकशी कर लेते हैं। मैं आपसे दूसरी बात कर रहा था, मैं ये बात कर रहा था कि पाकिस्तान में औरत अपनी सौतन को कबूल नहीं करती, ये बात है। इस प्रोग्राम के जरिए मैं अपनी जो हमारे वतन अजीज की मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हैं जिनके साथ इस किस्म के हादसात होते हैं, तो मैं समझता हूँ, जितना मेरा तजुर्बा है, कि अगर किसी औरत का शौहर दूसरी शादी करना चाहे तो मेरे ख्याल में अगर उनके जो उसके खामद के जो माली वसाइल हैं वो इजाज़त देते हैं तो ख़वातीन को दूसरी बीवी, आप तो इस तरह, आप तो तबलीग इस तरह कर रहे हैं कि आपकी बात जो है ना वो चलो 1-2% शायद मान जाए। यहाँ 2-3 चीजें हैं। नंबर 1,
انہیریٹنس جو ہے نا ہندو رواجات، کیونکہ بڑی دیر ہم ہندوؤں میں رہے ہیں، ہندوؤں میں تصور یہ نہیں ہے۔ تصور نہیں۔ دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ یہاں کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ جو عورت کے یعنی بھائی ہوتے ہیں یا کچھ ہوتے ہیں، وہ اس چیز کو کبھی ایکسیپٹ کر ہی نہیں سکتے، یعنی وہ ایک درمیان میں ایک ایسا وہ طبقہ ہے کہ جو، اور تیسرا طبقہ جو ہے جس معاشرے میں رہ رہا ہوتا ہے وہاں دباؤ اتنا زیادہ ہوتا ہے۔ چوتھا یہ کہ اگر اس عورت کے شروع میں کوئی بیٹے دو چار ہو گئے اور اتفاقاً تھوڑا سا بڑے بڑے ہو گئے تو پھر تو بالکل ہی وہ گیا۔ ہاں، ایک وجہ یہاں نہیں ہے۔ ایک بات میں کہنا آپ سے بھول گیا کہ اسلام نے 4 شادیوں کی اجازت ضرور دی ہے، لیکن ایک بات نقطہ اور بھی اس میں رکھا ہوا ہے کہ اگر آپ نے دوسری شادی کرنی ہے تو پہلی بیوی کی رضامندی ضروری ہے۔ اسلام میں تو یہ نہیں ہے، یہ بھی اسلام میں یہ نہیں ہے، یہ آئلی آرڈیننس ہے ایوب خان کے زمانے کا، اور اس پر بھی عدالتوں کے کئی فیصلے موجود ہیں۔ اجازت کیوں دی جائے بھی؟ جب ایک اسلام میں کہہ دیا ہے تو پھر اس کا موجودہ یعنی قانون اس کو تو ریبرٹ نہیں کر سکتا۔ اسلام میں 4 شادیوں کے لیے مرد کو کسی اجازت کی تو ضرورت پھر نہیں ہے۔ معاشرہ جو ہے وہ یہ معاشرتی دباؤ ہے، یہ اور ہندوانہ دوسرا یہ ہے کہ کئی دفعہ یعنی سے بے تحاشا ریزن، عورت کی جو پراپرٹی اس کے والدین کی طرف سے اگر آتی ہے وہ تگڑی ہے، بھائی اس کے زیادہ ہیں تو وہ تگڑی ہے، اس کا خاندان بڑا ہے تو پھر اور زیادہ وہ پاورفل ہے، اور مرد جو ہے نا وہ پھر کمزور اپنوں کو محسوس کرتا ہے، پھر ساری زندگی آپ کو پتا ہے پھر وہ، چونکہ ہم دونوں مرد پروگرام کر رہے ہیں، کچھ لوگ یہ سمجھیں گے کہ ہم کو اس کی فیور کر رہے ہیں، وجہ یہ نہیں ہے، وجہ یہ حقائق ہیں۔ حقائق یہ ہیں کہ ان علاقوں میں جن کی ہم مثال دیتے ہیں وہاں مرد جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے، یہاں مرد کہتے ہیں ڈومینیٹ کرتا ہے، یہاں ڈومینیٹ نہیں کرتا۔ یہاں مثلا یہ ہے کہ عورت کی اگر اولاد ہے، اس کی وارثان ہے، اس کے پیچھے میکا تگڑا ہے، اس کے پاس دوسروں کو وراثت میں حصہ ملا ہے، تو یہاں سچویشن علیحدہ ہے۔ یہاں اس لیے مرد جو ہے نا اس قسم کے فیصلے نہیں کرتا۔ میں صرف آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ میں پاکستان کا جو معاشرتی ڈھانچہ ہے اس کے اندر رہ کر میں بات کر رہا ہوں، معاشرتی ڈھانچے کے اندر، اور ہمیں زندہ رہنا ہوگا اسی معاشرتی ڈھانچے میں۔ تو میں سعودی عرب کا فتویٰ آ گیا ہے اور کئی ملکوں کے فتوے آئے ہیں کہ دنیا میں مسلمانوں کے لیے خاص طور پر اگر حکم ہے آپ کا تو یہ آپ پر ایک گناہ بھی ہے کہ جس ملک میں مجھے بتائیے جہاں لاکھوں لڑکیاں شادی کی عمر سے اوپر جا چکی ہیں اور ظاہر ہے ایک اچھی زندگی بسر کرنا چاہتی ہیں۔ 4 شادیاں کریں، سب لوگ 4 شادیاں کریں، 2 کریں، 3 کریں، لیکن ایک سوال میرا جو آپ سے ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی ایک بیوی کے اخراجات پورے نہیں کر سکتا یا اپنی پہلی بیوی سے پیدا ہونے والے بچوں کو سکولنگ نہیں کر سکتا، ان کی اچھی تربیت نہیں کر سکتا، تو کیا اس کو دوسری شادی کرنی چاہیے؟ ہاں، اگر اس کے پاس وسائل نہیں ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ معاشرہ جو ہے نا جس میں انسان رہتا ہے وہ معاشرے سے الگ نہیں رہ سکتا۔ معاشرتی لائف علیحدہ ہے، ہم مثالیں تو دے سکتے ہیں مسلم مڈل ایسٹ کی، لیکن چونکہ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں اگر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا، جس طرح بھی آپ نے کہا، تو پھر خیال کرنا چاہیے، کیونکہ آدمی جو ہے وہ گھر کا سربراہ تو ہے کمائی کے لحاظ سے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو معاشرے میں اس عزت سے نہیں دیکھا جاتا۔ اگر وہ دوسری شادی کرتا ہے، تیسری شادی کرتا ہے، تو آپ دیکھ لیں اس آدمی کو معاشرہ بھی۔ پاکستان کا جو میں نے معاشرتی ڈھانچے کی بات کی ہے اس میں یہاں کہا جاتا ہے، پاکستان میں ایک ضرب المثل ہے کہ اگر آپ کا کوئی دشمن ہو اور آپ اس سے بہت زیادہ تنگ ہو اور وہ آپ کو بہت زیادہ اذیتیں دے رہا ہو، تو آپ اپنے ذہن میں کبھی نہیں لائیں کہ میں اس کو مار دوں یا اس کو گولی مار دوں، میں اس کو ختم کر دوں، اس سے انتقام لینا ہے۔ تو سب سے بڑا پاکستان میں جو انتقام ہے دشمن سے وہ یہ ہے کہ اس کی دوسری شادی کرا دیں۔ بالکل ٹھیک ہے، خبریں ہمارا وقت پروگرام کا ختم ہو گیا۔ ناظرین، آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے تھے اور فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آخری ہم نے سبجیکٹ ڈسکس کیا ہے یہ اس وقت معاشرے میں کافی جرائم کا سبب بھی بن رہا ہے، اور یہ ہے کہ ان ادر ورڈ جو میں سمجھتا ہوں کہ خرابیاں بھی پیدا ہو رہی ہیں، نفرت پیدا ہو رہی ہیں اور خودکشیاں ہو رہی ہیں اور کئی دفعہ مرڈر بھی ہو رہے ہیں، تو اس پر ظاہر قانون سازی کی تو ضرورت نہیں ہے، قانون تو موجود ہے، اس میں علماء کرام کو بہتر میں سمجھتا ہوں کہ رائے دے سکتے ہیں۔ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، کل ایک نئے سبجیکٹ کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ کل تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔